سس نیوز کے ناظرین آداب، پیش ہے آج کی بڑی خبر۔ Sponsored by Exclusive PC World City Building Secunderabad. انجن باولی میں واقع مغل فنکشن ہال میں دعوت افطار کا زبردست اہتمام۔ اس موقع پر ڈپٹی میئر بابا فصیح الدین عظیم تر حیدرآباد نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ دعوت افطار صرف روزے داروں کے لیے نہیں بلکہ اس کے ذریعے گنگا جمنا تہذیب کا عملی نمونہ پیش کرتی ہے، جس میں ہر طبقے کے افراد مسلم بھائیوں کے ساتھ روزہ کشائی میں شامل رہتے ہوئے گنگا جمنا تہذیب کو پروان چڑھاتی ہے۔ ناظرین، اس موقع پر کانگریسی قائد جابر پٹیل اور راشد شریف ٹی آر ایس کے علاوہ علاقے کی ڈائنمٹ شخصیت عبد الحنان، نمائندہ کارپوریٹر نواب صاحب کنٹا، مجلس اتحاد المسلمین مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ آرگنائزر عبد الواحد شکیل نے مہمانوں کا استقبال کیا۔ اس موقع پر روزداروں کی کثیر تعداد دیکھی گئی۔ پیش ہے سچ نیوز بیرو شرف الدین کی یہ رپورٹ۔ تو ناظرین، سچائی جاننے کے لیے دیکھتے رہیے سچ نیوز۔ آج انجن باولی میں فونا بند کرو حکومت صاحب کی جانب سے نان مبارک کا افطار کا دعوت دی گئی۔ الحمدللہ بہترین دعوت تھی، اس میں ہر کوئی ورچل کا حصہ لیے، بالخصوص گنگا جمنا کی تہذیب دیکھی۔ الحمدللہ غدار کے ساتھ ہی ساتھ ہمارے دوسرے دیگر قوم کے بھائی بھی آئے، رمضان مبارک کی اس افطار کی دعوت جو شکیل صاحب دیے، افطار کی دعوت سب بڑھ چڑھ کر شامل ہوئے، اور ہمارے ٹی آر ایس کے مولانے کے سینئر قائد ہمارے امیر الدین صاحب اور ہمارے اللہ پور کے کارپوریٹر اور ہمارے حوض صاحب بھی اس میں شامل ہوئے۔ الحمدللہ بہترین طریقے سے افطار کی دعوت دی گئی۔ حیدرآباد 400 سال کا شہر، حیدرآباد شہر کی شان چاند مینار تو آج سے نہیں، تب سے ہی گنگا جمنا کا تہذیب کا ایک مظاہرہ مانا جاتا ہے۔ چاند مینار ہندو مسلم سکھ عیسائی رہ کر ایک مظاہرہ، چاند مینار کا گنگا جمنا تہذیب کا ایک مظاہرہ ہے۔ 400 سال کے شہر میں قلی قطب شاہوں سے لے کے آصف زاہیوں تک، آج تلنگانہ حکومت تک گنگا جمنا کی تہذیب پورے رمضان کے مبارک میں حیدرآبادی پورے 30 روزوں میں ہر مسلمان اپنے غیر بھائیوں کو بلا کر بھی افطار کی دعوت دیتے ہیں، ایک بھائی چارہ کا ماحول رہتا ہے۔ بالخصوص اول سٹی میں بھی الحمدللہ ایک بھائی چارہ کا ماحول دکھ رہا ہے، گنگا جمنا کی تہذیب دکھ رہی ہے۔ گزشتہ حکومت دار کبھی بھی اول سٹی کی طرف توجہ نہیں دیتے تھے، مگر آج تلنگانہ حکومت آنے کے بعد سی ایم کے سی آر صدارت میں اول سٹی میں پوری توجہ دی جا رہی ہے۔ الحمدللہ یہاں ڈیولپمنٹ کیا جا رہا ہے، گزشتہ دوسرے پارٹیوں سے مل کر بھی، یہاں جماعتوں سے مل کر بھی یہاں ڈیولپمنٹ کی جا رہی ہے۔ عوام بھی الحمدللہ خوش ہے، آج پوری اول سٹی نہیں تلنگانہ کی عوام سی ایم کے سی آر صاحب سے خوش ہے، کیونکہ ہندوستان کے تاریخ میں پہلی بار کوئی مسلمانوں کے لیے سوچ رہا ہے جو قائد ہے تو صرف تلنگانہ کے سی ایم کے سی آر صاحب ہے۔ آج رمضان مبارک اس مبارک مہینے میں آج غریب مسلمانوں کو کپڑے تسلیم کرنا ہو، مرکزی مسجدوں میں سرکاری خزانے سے افطار کی دعوتیں ہوں، اور ساتھ ہی ساتھ مسلمان غریب بچوں کی پڑھائیوں کے لیے مائنارٹی اسکولس کا آغاز ہو، ہر کسی طرف سے دیکھو سے دیکھو آج 12% تحفظات کا اسمبلی اور کاؤنسل میں بل پاس کر کے دینے والے شخص بھی ہمارے تلنگانہ دل کی دھڑکن، ہمارے تلنگانہ کے سی ایم کے سی آر صاحب۔ الحمدللہ آج ہندوستان کے تاریخ میں مسلمان سیف کہیں ہیں، مسلمانوں کی کئی تکلیفیں دور ہو رہی ہیں، ویلفیئر مسلمانوں کے لیے اسکیمس آ رہے ہیں، وہ صرف تلنگانہ میں سی ایم کے سی آر صاحب کے پاس کریں۔ الحمدللہ پوری قوم آج خوشی ہے، اور ہر قوم کے نوجوان سے لے کے بچے سے لے کے بزرگ تک ہر کوئی شخص کے سی آر صاحب کو دعا دے رہے ہیں۔